محمد وعلى محمد اتاه جلاله پیغمبر ماشاءاللہ کیا ادائیگی ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ پیغمبر کے مددگار ہیں دونوں واہ جی واہ کیا کہنا قرآن علم کا معیار ہے دونوں سبحان اللہ سبحان اللہ قرآن علم کا معیار ہے دونوں اللہ پیغمبر کے مددگار ہیں دونوں قرآن علم کا معیار ہے دونوں واہ جی واہ سبحان اللہ عاشق میرے مولا کے ہیں دونوں ہیں وفادار کیا کہنے کیا کہنے عاشق میرے مولا کے ہیں دونوں ہیں وفادار ایک حضرت عیسیٰ ہے تو ایک میسم ہے کیا کہنے کیا کہنے حیدر کی محبت میں سردار ہیں دونوں سبحان اللہ سبحان اللہ جی ہو جی جی پیغمبر کے مددگار ہیں دونوں قرآن علم کا معیار ہے دونوں سبحان اللہ اور کام آ گئی تربت میں میری الفت حسنے اپنے ہی عقیدے میں ملے مجھ کو نکیرین واہ کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے کام آ گئی تربت میں میری الفت حسنے عقیدے کے ملے مجھ کو نکیرین میری طرح مولا کے عزادار ہیں دونوں نعرہ حیدری کیا کہنے کیا کہنے اللہ پیغمبر کے مددگار ہیں دونوں قرآن و علم کا معیار ہیں دونوں سبحان اللہ اور مارے گئے مارے سے جب مرحب و انتر کیا کہنا ہے مارے گئے تلوار سے جب مرحب و انتر اصحاب پیغمبر سے کہا موت نے ہس کر تو آئے تھے میدان میں اب چار دونوں کیا کہنا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سلامت رہیں بھائی اللہ پیغمبر کے مددگار ہیں دونوں قرآن علم کا معیار سبحان اللہ سبحان اللہ عباس کے شاگرد علی کے ہیں نواسے عباس کے شاگرد کیا کہنے کیا کہنے علی کے ہیں نواسے موت ان سے ہے ڈرتی ہی نہیں ڈرتے قضا سے موت ان سے ہے ڈرتی ہی نہیں ڈرتے قضا سے زینب کے پسر جعفر تیار ہیں دونوں کیا کہنے کیا کہنے اللہ پیغمبر کے مددگار ہیں دونوں قرآن و علم کا معیار ہیں دونوں سبحان اللہ مخصوص شعر پیش کر رہا ہوں کہ کانٹے کبھی پھولوں کی طرح واہ جی واہ کیا کہنے کیا کہنے پھولوں کی طرح ہو نہیں سکتے ارے سوتے ہیں تو سونے دو انہیں پاس نبی کیا کہنے کبھی پھولوں کی طرح ہو نہیں سکتے مرتے ہیں تو مرنے دو انہیں پاس نبی کے ارے یہ فاطمہ زہرا کے گنہ گار سبحان اللہ نعرہ حیدری سبحان اللہ اور ایک سجدہ معبود سے منہ موڑ رہا ہے ایک ماتم شبیر سے ہمیں توڑ رہا ہے ایک سجدہ معبود سے منہ موڑ رہا ہے ایک حلقہ
بھی کہو اصل میں غدار سبحان اللہ بہترین بہترین ماشاءاللہ اللہ صلی علی محمد و آل محمد بسم اللہ بسم اللہ پڑھیں آپ جب کوئی کیا کہنے کیا کہنے نہ دوا کام کرے سبحان اللہ جب کوئی دعا نہ دوا کام کرے گی تو عباس کے پرچم کی ہوا ہائے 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 کیا کہنے کیا کہنے سبحان اللہ جب کوئی دعا نہ دوا سبحان اللہ سلامت رہیے سلامت رہیے اکثر سبحان اللہ کہتے تھے غازی کو اٹھا کر اکثر یہ علی سبحان اللہ کہتے تھے غازی کیا کہنا زہرا کی دعا سب سے جدا کام کرے سبحان اللہ جب کوئی دعا نہ دوا کام کرے گی معلوم تھا اصغر کو کہ تلوار سے بڑھ کر معلوم تھا اصغر کو کہ تلوار سے بڑھ کر کیا کہنے کیا کہنے میدان میں ہنسنے کی ادا سبحان اللہ کیا کہنے جب کو دوا کام کرے گی اور شبیر کا سر ہے یہ کہیں جھک نہیں سکتا شبیر کا سر ہے یہ کہیں جھک نہیں سکتا سبحان اللہ نیزے انی پر بھی انا سبحان اللہ جب کوئی دعا نہ دوا کام کرے گی بسم اللہ بسم اللہ کہ یہ حاضر یہ حضرت عباس ہے سجاد یہ حاضر یہ حضرت عباس ہے سجاد سبحان اللہ قسمت کیا کہنا سے زیادہ یہ غذا بے شک بے شک بے شک جب کوئی دعا نہ دوا کام کرے گی سبحان اللہ نعرہ تکبیر اللہ